ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا آمین. الحمدللہ آج 8 مارچ 2020 کو سنڈے کے دن قرآن کلاس نمبر 19 میں ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 110 سے سٹارٹ لیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ اور ادا کرو نماز, قائم کرو نماز کو اور زکوٰۃ بھی ادا کرو. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ اور جو کچھ بھی تم اپنے لیے بھلائی کا سامان یعنی نیکی کا کام آگے بھیجو گے اللہ کے پاس, تجدوہ عند اللہ, اللہ کے حضور پیش کرو گے, تو یعنی اس کا جو ثمر ہے, اس کا جو انعام ہے وہ تمہیں ملنا ہے. ان اللہ بما تعملون بصیر بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے. یہ ویسے تاویل خاص کے اعتبار سے تو جو یہودیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی گفتگو جاری ہے اسی میں یہ چیز آئی تھی. اس سے پہلے بھی یہ مضمون چل رہا تھا کہ یہ جو یہودی ہیں یہ مسلمانوں سے حسد کرتے ہیں بسبب اس کے کہ بنو اسرائیل کے اندر پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں نہیں مبوس ہوئے, اور مسلمانوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم اس حق کے اوپر ڈٹے رہو اور اللہ تعالیٰ کے تابع فرمان رہو, نماز کو قائم رکھو, اللہ کے حضور صدقہ اور خیرات زکوٰۃ ادا کرتے رہو, اور جو کچھ بھی تم آگے بھیجو گے اللہ کے پاس اس کا بہتر اجر تمہیں ملنے والا ہے. انسان جس مقصد کے لیے, جس کاز کے لیے مال خرچ کرتا ہے نا, اس کی قدر انسان کے اندر ہوتی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ قرآن حکیم میں سینکڑوں مقامات پر اللہ تعالیٰ نے نماز کے ساتھ اس کی راہ میں صدقہ اور خیرات کرنا, مال خرچ کرنے کو ذکر کیا ہے. کیونکہ مال خرچ ہوگا تو انسان کو پھر اس چیز کی قدر بھی ہوگی, اور انسان
اپنا ایمان کنوکشن والا اسی صورت شو کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو کہ بغیر دیکھے اپنے رب پہ ایسا کامل یقین ہے کہ اس کے لیے وہ خیرات کر رہا ہے اس امید کے ساتھ کہ قیامت والے دن اس کو یہ مال اللہ تعالیٰ 700 گنا بلکہ اس سے بھی بڑھ کر لوٹائے گا۔ اب میرے بھائیو، ایک اور دعویٰ جو اس وقت کے جیوز اور کرسچنز کرتے تھے اس کا ذکر آ رہا ہے، اور آلموسٹ اسی قسم کا دعویٰ اس امت میں بھی پایا جاتا ہے۔ وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارًا، وہ کہتے ہیں کہ جنت میں تو داخل ہی نہیں ہو سکتا کوئی اس وقت تک جب تک کہ وہ یہودی یا عیسائی نہ ہو جائے۔ اچھا، یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی ایک بندہ ہے جو کہہ رہا تھا کہ یا یہودی بن جاؤ تو یا عیسائی بن جاؤ جنت میں جاؤ گے۔ یہ بات کو لٹریچر کی زبان میں کہا گیا ہے کہ یہودیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ جنت میں جانے کے لیے یہودی ہونا ضروری ہے، اور کرسچنز کا یہ دعویٰ ہے نصارہ کا کہ جنت میں جانے کے لیے نصرانی ہونا ضروری ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ بھی یہی ہے، آپ سنی سے پوچھ لیں کہ بھئی جنت میں جانے والا فرقہ کون سا ہے، تو وہ کہے گا جی سنی ہونا چاہیے، چاہے آپ حنفی ہو جائیں، شافی ہو جائیں، مالکی ہو جائیں، حنبلی ہو جائیں۔ اور مزید ڈیپ ڈیگ کریں، حنفیوں میں آ جائیں، تو دو بڑے گروہ یہاں پہ سب کانٹیننٹ میں پائے جاتے ہیں اور جن کی جائز اولاد پوری دنیا میں موجود ہے، بریلوی اور دیوبندی۔ ان سے ذرا پوچھیں تو وہ کہیں گے کہ بریلوی ہو جائیں تو آپ کامیاب ہو جائیں گے، دیوبندی کہیں گے آپ دیوبندی ہو جائیں تو کامیاب ہو جائیں گے، بیماری سیم ہی ہے۔ اب اس کے اوپر ورڈک اللہ کی دیکھیں، تل کا امانیہم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ان کی من گھڑت باتیں ہیں، یہ ان کی خواہشات تو ہو سکتی ہیں، ریالٹی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، وشفل تھنکنگز ہیں ان کی، ان کا اپنا گمان ہے۔ اور یہ اسی طرح ہی ہے، آپ دیکھیں کئی لوگوں سے آپ ڈسکشن کریں نا کہ قرآن میں یہ لکھا ہے، حدیث میں یہ لکھا ہے، وہ کہتے ہیں یہ لکھا ہوا ہے لیکن میری اندر کی آواز یہ ہے، اندر بڑے ہوتا ہے شیطان، انہوں اندر دی آواز کہہ رہا ہوتا ہے، اندر کی آواز، وجدان، کیفیت، روحانیت، یہ ساری چیزیں بعد میں ہیں۔ جس بندے کے دماغ میں گیئر ہی الٹا لگا ہوا ہے وہ اس کو روحانیت سمجھ رہا ہوگا، تو روحانیت کا فیصلہ، سچائی کا فیصلہ کسی کی کیفیت پہ نہیں ہونا، کتابوں پہ ہونا ہے۔ ایک بندہ کہتا ہے جی مجھے مزہ آتا ہے کہ 2 + 2 = 5 ہوتے ہیں، تو آپ لیتے رہے مزہ، آپ جناب ہمیں آسمان پہ بھی چڑھ کے بتا دیں نا یہ بات منوانے کے لیے کہ 2 + 2 = 5 ہوتے ہیں، ہم نہیں مانیں گے، ہم کہیں گے جو ریالٹی ہو تو ریالٹی ہے۔ جادوگروں نے قوم فرعون کے سامنے سورہ طہ میں آتا ہے کہ رسیاں ایسی ان کے اوپر جادو کیا کہ وہ سانپ نظر آئیں، ان کو نظر بھی آ گئی۔ تو اس طرح یہ کرتب تو کوئی دکھا دے تو اس سے ریالٹی تو نہیں چھپ جاتی۔ تو اللہ فرماتا ہے یہ ان کی وشفل تھنکنگز ہیں۔ قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، اے نبی تم فرماؤ کہ اگر تم سچے ہونا تو کوئی دلیل پیش کرو اپنی اس بات کے اوپر کہ جو یہودی اور عیسائی ہوگا وہی جنت میں جائے گا اور کسی کو جنت نہیں مل سکتی۔ یعنی وہ کہتے تھے مسلمانوں کے لیے تو جنت ہے ہی نہیں ہے، تو یہ نہ سمجھیے گا صرف یہود و نصارہ کے لیے ہے، قرآن رولز ہیں۔ آج اگر کوئی کہتا ہے نا جنت میں صرف بریلوی جائے گا یا صرف دیوبندی جائے گا یا صرف اہل حدیث جائے گا یا صرف شیعہ جائے گا، تو اسے کہ لائیں کہاں لکھا ہوا یہ، تو آپ کا کیا خیال ہے کوئی دلیل لا سکتا ہے اس کے اوپر؟ کہیں پہ نہیں ہے لکھا ہوا۔ ہاں قرآن میں لکھا ہے جنت اس کے لیے ہے جو مسلمان ہے، جو مسلم ہے، یہ جنرل بات ہے۔ تو جب کوئی بھی فرقے کا ایک اسٹرانچ قسم کا بندہ آپ کو یہ کہہ رہا ہوتا ہے نا کہ جنت میں صرف میرا فرقہ جائے گا، اس میں امپلائڈ ہوتا ہے کہ وہ باقی فرقوں کو کافر سمجھ رہا ہوتا ہے۔ ہاں کلیئر کٹ، اگر مسلمان سمجھ رہا ہو تو مسلمان کے بارے میں تو ایک مسلمان کا یہی قیدا ہے کہ وہ جنت میں جائے گا، عذاب بھگت کے ہی صحیح۔ یہ کوئی فرقے کا رینؤنڈ مولوی کسی دوسرے فرقے کے لیے کبھی لکھ کے نہیں دے گا کہ یار یہ گمراہ ہیں، بدتی ہیں، ایک نہ ایک دن عذاب بھگت کے جنت میں چلے جائیں گے، نیور۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ کہتے نہیں ہیں لیکن مانتے اپنے سوا سب کو کافر ہیں، کہتے نہیں ہیں، وہ پبلک پریشر کی وجہ سے ڈر لگتا ہے ان کو، ورنہ تو یہ لکھ ہی دینا کہ یار چلو یہ دوسرے فرقے والا
ہمارے نزدیک گمراہ ہے، اپنا عذاب بھی بھگتے گا، اللہ تعالیٰ اس کو سزا بھی دے گا، اس کے عقیدوں کے اوپر اینڈ پہ چھوڑ ہی دے گا، یار کلمہ پڑا ہوا ہے. اچھا جب میں یہ باتیں کرتا ہوں تو کئی بیچارے بھولے والے ہمارے بھائی لکھتے ہیں نیچے، کبھی کمنٹس کر دیتے ہیں یوٹیوب کی ویڈیو کے اوپر کہ جی میں ہے دیوبندی ہوں لیکن میرا عقیدہ ہے کہ بریلوی بھی اہل حدیث بھی جنت میں جائیں گے. یار تمہارے کہنے سے کیسے یہ عقیدہ ہم مان لیں گے جب تک دیوبندیوں کے علماء نہیں لکھ کے دیں گے؟ یہ بھی تمہارا بھی تل کا مانی یوں ہوں میں، یہ تمہاری وشفل تھنکنگ ہے. کیونکہ دیوبندیت یا بریلویت یا اہل حدیثیت جس چیز کا نام ہے اس میں یہ نہیں ہوتا. ایک بندہ کہے کہ میں نعوذ باللہ ہے تو قادیانی ہوں لیکن میں غلامت قادیانی کو دجال سمجھتا ہوں، تو یہ اس کی سٹیٹمنٹ کتنی کنٹراڈکٹری ہے. بھائی تو قادیانی رہا ہی نہیں جب تو دجال سمجھتا ہے اس کو، تو پھر کیوں اپنے آپ کو اس کے ساتھ جوڑ رہا ہے؟ تو اگر تو اپنے آپ کہتا ہے میں فلاں فرقے سے ہوں تو تو اس فرقے سے پہلے علیحدہ ہو، کیونکہ اس فرقے کی یہ عقیدے نہیں ہیں. جو ہم کرسچنز کو کہتے ہیں اف دیر از نو کروسیفکشن نو کرسچینٹی، اگر حضرت عیسیٰ سولی نہیں چڑھے ہیں تو پوری عیسائیت دھڑام سے گر پڑے گی، کیونکہ وہ تو کھڑے اس کے اوپر ہیں کہ وہ سولی چڑھے اور ہمارے گناہوں کا کفارہ بن گئے. دھڑام سے نیچے گرنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف غلط چیزیں منسوب کی ہوئی ہیں. تو اسی طریقے سے کوئی فرقہ بھی اسٹیبلش رہ ہی نہیں سکتا جب وہ یہ مان لے کہ دوسرے فرقے بھی جنت میں جائیں گے، کیونکہ سارے ہی تو اس حدیث کے اوپر کھڑے ہیں کہ ایک فرقے نے جنت میں جانا ہے اور وہ مارا ہے. کہانی بھی تو بہت بڑی ہوئی ہے نا ننال. اچھا جی اب اللہ تعالیٰ سے سنیں، اللہ ان کو تو کہہ رہا ہے لاؤ دلیل کوئی، پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بلا کیوں نہیں، من اسلم وجہہ للہ وہو محسن. یہ ایک اور یونیورسل ٹروتھ آ رہا ہے، جو کوئی بھی مسلم ہو جائے سر تسلیم خم کر دے اپنے اللہ کے لیے، وہو محسن اور وہ نیکوکار بھی ہو مخلص بھی ہو، فلہ اجرہ عند ربہ تو اس کے لیے اس کے رب کے حضور اجر ہے، ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون اور نہ اسے قیامت والے دن کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کو یہ جواب دیا کہ یہودی یا عیسائی ہونے سے، یعنی کسی پیغمبر کے ساتھ اپنی نسبت کر لینے سے کوئی شخص جنت میں نہیں جائے گا، بلکہ جنت میں وہ جائے گا جو پیغمبروں کی تعلیمات پر عمل کرے گا. اور پیغمبروں کی تعلیمات کیا ہیں؟ من اسلم وجہہ للہ، سر تسلیم خم کرو اللہ کے لیے. ایک بندہ حضرت عیسیٰ سے نسبت تو جوڑے ہوئے ہے لیکن حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ کے شرک کر رہا ہے، تو اس نے سر تسلیم حضرت عیسیٰ کے سامنے جھکایا ہی نہیں ان کی تعلیمات کے سامنے نہ اللہ کے سامنے. اب ایک اور ان کی سٹیٹمنٹ آ رہی ہے جو بڑے ذوق و شوق سے وہ دیتے تھے، وقالت الیہود لیست النصارى علی شیء. یہودی کہتے ہیں عیسائیوں کی تو کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، کسی شے پہ نہیں کھڑے، اے تو فارغ نے. وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء، اور نصارہ کہتے ہیں یہودیوں اے فضول، اے کوئی فرق ہے؟ تو اس کو میں آج کے دور میں کہتا ہوں بریلوی کہتے ہیں دیوبندی تو شاہی کوئی نہیں، دیوبندی کہتے ہیں بریلوی کوئی شاہی نہیں، یہی کہتے ہیں نا. اور دونوں اپنے آپ کو حنفی بھی کہہ رہے ہیں، ہم کہتے ہیں یار دونوں حنفی ہو تو پھر ایک دوسرے کو کہہ رہے ہو کہ کوئی شاہی نہیں ہے، اس کا جواب اس میں آ رہا ہے. وہم یتلون الکتاب، جبکہ دونوں کتاب پڑھنے کا بھی دعویٰ کرتے ہیں، دونوں حنفی ہونے کا بھی دعویٰ کرتے ہیں، اس کے باوجود کہتے ہیں بریلوی کے دیوبندی حنفی کوئی نہیں، اصلی ہم حنفی ہیں، اور دیوبندی کہتے ہیں بریلوی جعلی ہیں اصلی ہم حنفی ہیں، دونوں ہے بھی انفی. یہودی کہتے ہیں عیسائی کوئی شاعری نہیں، عیسائی کہتے ہیں یہودی کوئی شاعری نہیں، اور دونوں کتاب بھی پڑھتے ہیں، ایک ہی کتاب پڑھ کے دو، ایک کو فقہ انفی پڑھ کے کہہ رہے ہیں اے فارغ ہے. کیسے کیا مزے کی بات ہے، قرآن کبھی پرانا نہیں ہوتا میرے بھائی. میں نے آپ کو شروع میں سورۃ البقرہ کے شروع میں بتایا تھا، یہ سورۃ بقرہ شروع میں رکھی اس لیے گئی ہے کہ جب کوئی امت بگڑتی ہے نا تو اس کے اندر خرابیاں کس کس شکل میں آتی ہیں اور ان خرابیوں کے اوپر اللہ کے عذاب کا کوڑا کیسے آتا ہے. اس سے بڑا اللہ کا کیا احسان ہوگا کہ اس نے ساری بیماریاں ایک ایک کر کے بیان کر دی ہیں. کذالک قال الذین لا یعلمون، اور اسی قسم کی بات کہتے ہیں وہ لوگ جو کچھ نہیں جانتے. مثل قولہم، یعنی کون سے لوگ؟ مشرکین عرب. وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ نہ یہودی کسی دین کے اوپر ہیں صحیح دین پہ، نہ نصرانی کسی دین کے اوپر ہیں،
ہم صحیح دین کے اوپر ہیں. اور تینوں اپنے آپ کو ابراہیمی کہتے تھے. مشرقین عرب اپنے آپ کو ابراہیمی اس لیے سمجھتے تھے کہ حضرت ابراہیم کی اولاد سے تھے. عیسائی اپنے آپ کو ابراہیمی اس لیے کہتے تھے کہ ان کا دعویٰ تھا کہ بنو اسرائیل میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے ہیں اور ہم جو ہیں وہ ابراہیمی دین کے اوپر ہیں. اور یہودی وہ کہتے تھے کہ بنو اسرائیل جو ہے یہودا, تو آپ کو پتا نا بیٹا تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا, اسی سے یہودی نسبت ہوئی. تو وہ کہتے تھے ہم ابراہیمی ہیں. تینوں کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں. دو ان کی شریعت کو مانتے ہوئے کہتے تھے جو ٹوٹی پوٹی فارم میں تھی, اور جو مشرقین عرب ہیں وہ اسی طرح کہہ رہے ہوتے تھے جس طرح ہمارے ایکس پرائم منسٹر کہتے تھے میں شیخ عبد القادر جیلانی کی اولاد سے ہوں. یعنی نسلن ابراہیمی. ایک نسلی ابراہیمی ہے, ایک عقیدے میں ابراہیمی. عقیدے میں تینوں میں سے کوئی نہیں تھا. آگے چل کے اللہ تعالیٰ مائے گا تم ابراہیم کی رٹ لگا رہے ہو. ابراہیم کے دین کے اوپر تو یہ پیغمبر ہیں جن کو ہم نے بھیجا ہے, یہ ابراہیم کے طریقے کے اوپر ہیں. پھر اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم کی تو سب سے بڑی خوبی تھی وما کان من المشرکین, وہ مشرک نہیں تھے, سب سے ٹوٹ کے ایک اللہ کے ہوئے ہوئے تھے. اور تم تینوں شرک کر رہے ہو. عیسائی حضرت عیسیٰ کو رب کا بیٹا کہہ کے, یہودی عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کے, اور مشرقین عرب نے تو اتنے دیوتا بنائے ہوئے تھے. تو تم سارے ہو مشرک اور اپنے آپ کو ابراہیمی کہہ رہے ہو جس سے بڑا مواحد ہی کوئی نہیں تھا. تو یہ کیسا تضاد ہے؟ اصل میں ابراہیمی تو ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیروکار. فاللہ یحکم بینہم یوم القیامۃ فی ما کانوا فیہ یختلفون, پس اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فیصلہ فرما دے گا قیامت کے دن جس معاملے میں وہ جھگڑا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ قیامت والے دن فیصلہ ہو جائے گا اس اعتبار سے کہ ہر بندے کو اپنے کیے کی صدا ملے گی. اس سے کوئی یہ مطلب نہ نکالے کہ یہ قیامت والا دن پتہ چلے گا کہ عیسائی صحیح ہیں یا یہودی صحیح ہیں یا بت پرست ٹھیک ہیں یا مسلمان ٹھیک ہیں, نہ. اور اگر یہ سب کچھ قیامت والے دن ہی پتہ چلنا ہے پھر تو نہ پیغمبروں کے آنے کا کوئی فائدہ ہے نہ کتابوں کے آنے کا, کیونکہ قیامت میں ریورس گیئر تو کوئی لگا کہ واپس دنیا میں آ نہیں سکتا. اللہ نے قرآن میں تو بتا دیا, اس کے باوجود اگر کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ, یہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں ان کے درمیان جو ہے وہ قیامت والے دن بتاؤں گا کون ان میں سے ٹھیک ہے اور قیامت والے دن پتہ لگ جائے گا کون صحیح ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ قیامت والے دن لگ پتہ جائے گا کہ کون صحیح ہے. یہ دھمکی ہے, اس میں پتہ نہیں لگے گا. پتہ تو یہاں بھی لگا ہوا ہے, سچائی سب کے سامنے ہے. قیامت والے دن لگ پتہ جائے گا, یعنی اس کا جب عذاب صحیح طریقے سے تمہارے سامنے آئے گا. پھر جیسے ایک شخص جو ہے وہ, اس کو ہزاروں بندے بتا رہے ہوں کہ یار یہ استری گرم ہے اور وہ اس استری کو کپڑے پہ بھی رکھ کے دیکھے, کپڑا بھی جل جائے, پھر بھی وہ ماننے کے لیے تیار نہ ہو, تو آخری حل کیا ہے اس کو یہ منوانے کا کہ استری گرم ہے, کہ اس کا ہاتھ پکڑ کے استری پہ رکھا جائے, پھر اس کو کوئی وہم رہ جائے گا. تو یہی ہونا ہے کہ دنیا میں اللہ نے علمی دلائل کے ذریعے بتا دیا یہ سچ ہے یہ باطل ہے. تو اللہ ہمارے قیامت والے دن جب ان کو آگ پہ ہم ڈالیں گے نا تو پھر ان کو پتا چلے گا اچھا یہ فیصلہ ہوا ہے, ان پتہ لگ گیا جی. لیکن ان فائدہ کوئی نہیں. اگر ایک قادیانی کو قیامت والے دن جا کے یہ بات پتا چلی کہ غلامت قادیانی تو دجال ہے, میرے ساتھ فراڈ کیا اس نے, تو اس کو قیامت والے دن اس چیز کا ایکسپوز ہونا کو نفع دے سکتا ہے؟ تو صرف قادیانیوں تک نہ رہے, تھوڑا سا آپ اپنے اوپر بھی غور کر لیں, کیونکہ آپ قادیانی صرف اس لیے نہیں ہے کہ آپ کے ماں باپ قادیانی نہیں تھے. اگر آپ کے ماں باپ قادیانی ہوتے, میرے ماں باپ قادیانی ہوتے, تو کوئی لاکھوں میں ایک ہوتا ہے جو بندہ اپنے آبا اجداد کے دین کو چھوڑتا ہے. یہ جتنے آج مولوی ختم نبوت تحریکیں بھی چلا رہے ہیں نا اتنے گلے پھاڑ پھاڑ کے, ان کے ماں باپ بھی اگر قادیانی ہوتے نا تو میں دیکھتا جناب کہ یہ کس طرح ختم نبوت تحریک چلاتے ہیں, بلکہ یہ جو ہیں وہ الٹا جو ہے وہ ختم نبوت تحریکوں کے خلاف چل رہے ہوتے. تو سر پھر اس میں ہم اسی لیے تو عرض کرتے ہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے بابوں کا خدا اور. کیوں؟ جس طرح قادیانی نے اپنے عقیدوں کو ریویو کرنا ہے نا, اسی طرح ہر فرقے والے نے ریویو کرنا ہے. کیونکہ جس طرح آپ یہ سمجھے ہوئے نا کہ میں ٹھیک ہوں, بالکل اسی کانفیڈنس سے وہ بھی سمجھے ہوئے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں, اور عین ممکن ہے کہ آپ دونوں ہی غلط ہوں. آپ کے پاس کیا دلیل ہے ٹھیک ہونے کی؟ قرآن تو نہ آپ نے پڑھا, نہ آپ کے ماں باپ نے پڑھا, نہ ان کے ماں باپ نے پڑھا.
قرآن پڑھنے سے مراد ناظرہ نہیں ترجمے سے، ورنہ تسی کہو گے میری دادی تے انے قرآن پڑھ دی سی تے میرا دادا تے انے قرآن پڑھ دا سی، نا اے نہیں ترجمے نال، کوئی رواج ہی نہیں سر. اچھا لوگ پرانے زمانے کو یاد کر کے نا بڑا خوش ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی بڑا چنگا دور سی جی. میں کہتا ہوں سر اسلامک ہسٹری نے صحابہ تابعین کے بعد جو متبرک دور یہ دیکھا ہے نا، اسلام نے اس سے بہتر دور نہیں دیکھا. آپ لاکھ پرانی چیزوں کے اوپر جو ہے وہ خوش ہوتے رہے، لوگ اپنے بچپن کے دنوں کو یاد کر کے خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ جی کیا بچپن اچھا ہوتا تھا، یہ کرتے تھے. اور میں جب اپنے ماضی کی طرف دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں اللہ معافی دے کہ ہم لوگ اتنی گمراہی کے اندر تھے، مر جاتے تو کیا ہوتا. تو پہلے بھی یہی تھا، یہ بالکل جھوٹ بولتے ہیں جو کہتے ہیں پہلا وقت اچھا تھا. یہ وقت اس لیے اچھا ہو گیا کہ اب یہ پھر قرب قیامت کے قریب دوبارہ نشست ثانیہ ہونی ہے نا، تو ریورس گیئر لگا ہوا ہے. ورنہ آپ میں سے کوئی کہہ سکتا ہے کہ جیسے جیسے نبی علیہ السلام سے زمانہ دور ہو رہا ہے تو برائی عام ہو رہی ہے، لیکن چونکہ اب دوسری طرف اب نشست ثانیہ ہونی ہے تو ریورس شروع ہو گیا. لوگ کہتے ہیں پہلے وقت تھا، میں ان کو کہتا ہوں آپ نے اللہ کو جان دینی ہے، ایمانداری سے بتائیں آج جتنی بچیاں نقاب کر رہی ہیں اور برقع پہن رہی ہیں، اپنی ذرا ماؤں بہنوں سے پوچھیں، دادیوں سے پوچھیں کہ اس زمانے میں وہ برقع پہنتی تھی، تو پھر کیوں اس زمانے کو یاد کر کے آپ لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں؟ رواج ہی کوئی نہیں تھا. آج بھی گاؤں ایریا میں چلے جائیں مجھے دکھائیں کتنی عورتیں برقع پہنتی ہیں، کوئی نہیں. آئے اسلام آباد کے کسی کالج کے باہر کھڑے ہوں، ہزاروں بچیاں آپ کو نقاب پوش نظر آئیں گی. یہ مبارک دور تو کبھی دیکھا ہی نہیں ہے اسلام نے، جو آج کا دور ہے. اور یہ چینج کیوں آئی ہے؟ دنیاوی تعلیم کی وجہ سے. دنیاوی تعلیم نے لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ دین کو پڑھیں. دینی تعلیم تو پہلے بھی کوئی نہیں تھی، جنہوں نے قرآن اور بخاری کا ترجمہ نہیں ہونے دیا انہوں نے دینی تعلیم کہاں سے آنے دینی تھی. یہ دنیاوی تعلیم آئی، اس کے ایسے لوگوں نے پھر دین کو سٹڈی کرنا شروع کیا اور آج آپ کو برکات نظر آ رہی ہے الحمدللہ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا. یہ بڑی امپورٹنٹ آیت ہے 114 نمبر سورۃ البقرہ کی. یہ آلموسٹ سمجھ لیں ہر مسجد کی سٹوری ہے. ہے تو یہ مسجد حرام کے بارے میں نازل ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو منع کر دے اللہ کی مسجد میں آنے سے، اَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، کہ اس کا نام یعنی اللہ کا نام ذکر کیا جائے مسجد کے اندر، وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، اور مسجد کی بربادی کا ویرانی کا وہ خواہاں ہو. یہ بات مشرکین عرب کو ہو رہی ہے جنہوں نے مسلمانوں کی اوپر بین کر دیا تھا کہ وہ حرم مکہ کے اندر آ کے نماز ادا کریں یا اللہ کا ذکر کریں. اللہ کہتا ہے کیسے ظالم ہیں، ایک طرف یہ چیز فسیلٹی اویل کر رہے ہیں کہ ہم حرم کے متولی ہیں، اور ظلم کی انتہا یہ ہے، انہوں نے اوپر ایسے ظلم اپنے اوپر کیا ہوا ہے کہ یہ مسلمانوں کو اللہ کا ذکر کرنے سے مسجد میں روکتے ہیں. تو دراصل یہ مسجد کی ویرانی چاہ رہے ہیں. جب آپ کسی کو مسجد میں ذکر نہیں کرنے دیں گے تو مسجد کی آبادی جو ہے وہ مسجد میں ایئر کنڈیشن لگانے سے یا زیادہ ٹوٹیاں لگانے سے یا خوبصورت قالین بچھانے سے ہوتی ہے یا نمازیوں سے؟ تو مسلمانوں کو اللہ کا ذکر کرنے سے روکتے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس سے بڑا کوئی شخص ظالم نہیں ہو سکتا جو مسجد میں اللہ کا ذکر کرنے سے روکتے. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ آج بھی کوئی مسلمان، کوئی مولوی، کوئی دین کا ٹھیکیدار آپ کو مسجد میں نماز پڑھنے سے، اللہ کا ذکر کرنے سے، ایون حلقہ بنا کے درس قرآن کرنے سے بھی نہیں روک سکتا. درس قرآن کرنا بھی تو اللہ کا ذکر ہے. تو سر کسی مسجد میں آپ کر کے بتائیں، آپ نمازیوں کو درس نہ دیں امام کی جگہ پہ کھڑے ہو کے، سارے نمازی چلے جائیں، آپ اپنے دو تین دوستوں کو لے کے بیٹھ جائیں اور ترجمے والا قرآن کھول کے آپس میں کریں، تو اب مولوی کو کس چیز کی پیڑ ہے؟ پہلے تو تھا میری پوسٹ چھن رہی ہے کیونکہ وہ کہتا ہے میں نے درس دینا ہے، اسی لیے آپ کو رمضان میں اس نے قابو کیا ہوتا ہے، فجر میں بھی درس، زہر میں بھی درس، عصر میں بھی درس، مغرب میں بھی، عشاء میں بھی، اور اعتکاف والوں کا تو ایسا بینڈ بجا ہوتا ہے بیچارے، وہ کہتے ہیں ہم بیٹھے اعتکاف تھے ادھر ان کے درس بھگتنے پڑ رہے ہیں ہمیں، چلو ایک درس دو. وہ بھی کہتے ہیں پورے سال کی کسر کٹاں گے، کتنے سو
لیکن ایک بندہ امام مسجد کی پوسٹ پہ نہیں بیٹھا ہوا، اس نے عام نمازیوں کی طرح نماز ادا کی ہے، سارے نمازی چلے گئے، جوتیاں بھی خالی ہو گئیں، مسجد کی لائٹیں بھی آف ہو گئیں، اب دو تین دوست بیٹھ کے قرآن سرکل ایک بنا دیتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے مسجد میں ایسے کوئی کرنے دے گا؟ تو مجھے بتائیں، مشرکین عرب جو نبی علیہ السلام کو حرم میں نہیں نماز پڑھنے دیتے تھے، ان میں اور ہمارے علماء میں کیا فرق ہے؟ کیا وہ وہاں چندے کی اپیل کر رہے ہیں؟ کیا وہ آپ کے نمازیوں کو کوئی درس دے رہے ہیں؟ وہ تو خود بیٹھے ہوئے نا، نمازیوں کو تو تب ہونا جب آپ سلام پھیرے تو کہیں مولوی صاحب سائڈ تو میں درس دینا ہے، پھر تو گل ٹھیک ہے. اور جو مسجدوں میں لکھ کے انہوں نے لگایا ہوتا ہے کہ امام مسجد کی اجازت کے بغیر کوئی درس نہیں دے سکتا نہ چندہ اکٹھا کر سکتا ہے، یہ بھی لکھا ہوتا ہے جہاں سیاح نے نا وہ، اور یہ بھی لکھا ہوتا ہے ساتھ. تو وہ نہ درس دے رہے ہیں نمازیاں نو اور چندہ بھی اکٹھا نہیں کر رہے ہیں، ان کہڑی تم تکلیف ہے. لیکن سر میں آپ کو اس بات کا ایک تلخ پہلو بتاؤں، آپ کسی گرجے میں چلے جائیں، کسی مندر میں چلے جائیں، وہاں اس طرح کوئی کر لے، ایون آپ مسلمان ہیں نا، جا کے کسی مندر میں تین چار مسلمان دوست بیٹھ کے یا گرجے میں قرآن پڑھیں، آپ کو کوئی نہیں روکے گا. یہ آپ بھی مانتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا، وہ خوش ہوں گے کہ یار مسلمان آئے ہیں ہمارے ادھر بیٹھے ہوئے، ہو سکتا ہے کوئی دو چار چیزیں بھی لا کے آپ کے سامنے رکھتے ہیں. اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا آپ یورپ میں پوچھ لیں لوگوں سے، کتنے پادریوں نے مسلمانوں کو گرجے بیچے ہیں کہ یار ہمارے لوگ تو آنا چھوڑ گئے ہیں، سستے داموں لے لو، ہم نے مارکیٹ کے لیے یا کاروبار کے لیے نہیں اس کو بیچنا، چلو تم مسجد بنا لو. یار ایک ریلیجن کی ایک ٹوٹی پوٹی فارم تو ہے ہی ہے نا جو وہ سمجھتے ہیں، لیکن یہاں آپ کر کے دیکھیں. تو مجھے بتائیں پھر اسلام کے ساتھ سب سے بڑی دشمنی کون کر رہا ہے؟ اس اسلام کا ٹھیکیدار اور کسٹوڈین یعنی مولوی. اور یہ وہی نیچر ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں جو مسجد میں اللہ کا ذکر کرنے سے روک دے اور وہ اس کی ویرانی کا خواہاں ہو. اولئک ما کان لہم ان یدخلوہا الا خائفین، اور ان کے لیے تو مناسب نہیں تھا مگر یہی کہ یہ خود بھی مسجد حرام میں اللہ کے گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں مگر ڈرتے ہوئے. ان کو چاہیے تھا کہ خود بھی خوف خدا کرتے اور دوسروں کو بھی آ کے یہاں پہ عبادت کرنے دیتے اللہ کی، الٹا انہوں نے لوگوں کو روکنا شروع کر دیا. لہم فی الدنیا خزیوں و لہم فی الآخرت عذاب عظیم، ایسے لوگوں کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی رسوائی ہے اور آخرت کا بہت بڑا عذاب ان کا انتظار کر رہا ہے. یہ نہ سمجھیے گا یہ کوئی ماضی کا کوئی ایک جملہ اور سٹیٹمنٹ ہے، قیامت تک جو بندہ مسجد میں اللہ کا ذکر کرنے سے روکتا ہے ایسا ہی ہے. اور یہ میں آپ کو جو کچھ بتا رہا ہوں نا میں نے پریکٹیکل بھی ایسا کیا ہوا ہے. جب مجھے کوئی بھی نہیں جانتا تھا، اب تو میرے لیے مشکل ہے، نماز بھی پڑھنے دیتے ہیں تو علماء کی مہربانی ہے. شروع شروع میں 2007-08 میں جب میں نیا نیا ایک تحقیق شروع کرنی شروع کی تو ظاہر ہے گھر میں اتنی کنسنٹریشن نہیں ہوتی نہ روحانیت ہوتی ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے نا، سات لوگوں کو اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا قیامت کے دن جب کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، ان میں سے ایک شخص وہ ہے جس کا دل ہر وقت مسجد میں اٹکا ہو، اس کو مسجد سے نکلتے ہوئے تکلیف ہو، مسجد میں آتے ہوئے خوشی محسوس ہو. اور صحابہ کرام اور نبی علیہ السلام کا تو اوڑھنا بچھونا ہی مسجد تھا، آپ کا تو دفتر ہی مسجد کے اندر تھا. تو مسجد میں ایک روحانیت ہوتی ہے، گھر میں بیٹھ کے آپ قرآن پڑھنا چاہیں اتنی کنسنٹریشن سے نہیں پڑھ سکتے، کوئی نہ کوئی پنگا ہو جاتا ہے، لیکن مسجد میں بیٹھے ہوں تو ادھر کا ماحول روحانیت ہی ڈفرینٹ ہوتی ہے. اس لیے تو مسجد کا کانسیپٹ ہے کہ ایک ایسی جگہ ہو جو مخصوص ہو جہاں لوگ صاف ستھرے جوتیاں اتار کے جائیں، اس کی صفائی کا اہتمام کریں. آگے یہ آئے گا کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ کعبے کو صاف رکھنا ہے. سر کعبے کی صفائی اللہ کو اتنی پسند ہے کہ پیغمبروں کو، اللہ فرماتے ہیں ہم نے ابراہیم کی ڈیوٹی لگائی کہ مسجد میں، مسجد حرام میں اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور نماز پڑھنے والوں کے لیے اس مسجد کو صاف رکھو. یہ مسجد کی صفائی کرنا اتنی عظمت والا کام ہے. تو 2008 کی 7-8 کی بات ہے، اسلام آباد کی ایک مسجد میں نا، I-10 کے اندر ہم صرف ٹوٹلی دو یا تین بندے، کبھی تین کبھی دو، تین یا دو بندوں سے یار تکلیف ہو سکتی کسی کو؟ اور یہ آج والا انجینئر محمد علی مرزا نہ سمجھیے گا، آج تو اکیلے کو اس سے بھی تکلیف ہوگی. اس زمانے میں جب میں ایک گمنام آدمی تھا، ایک عام آدمی جس کو کوئی جانتا نہیں کہ اس نے کیا کام ڈالنا ہے آگے جا کے، تو نہ ہماری عادت ہوتی تھی کہ ہم نہ زیادہ وقت مسجد میں گزاریں،
صحابہ کی ایک سنت ہے فجر سے اشراق تک بیٹھنا اور عصر سے مغرب، بلکہ عصر سے عشاء تک بیٹھنا. نبی علیہ السلام تو کئی بار مغرب سے عشاء مسلسل نوافل ہی پڑھتے تھے، مسجد میں ہی رہتے تھے. تو مسجد میں رہنے سے کنسنٹریشن مل جاتی ہے، ماحول بھی ہوتا ہے. تو ہم نے عصر یا مغرب کے بعد نا یعنی اپنا لیپ ٹاپ مسجد میں ساتھ لے جانا اور قرآن کا ترجمہ، صرف قرآن کا ترجمہ، کوئی تفسیر نہیں، کوئی لیکچر نہیں، عربی امام کعبہ کی آواز میں اور ترجمہ وہ فتح محمد جلندری صاحب کا مراج الدین خان صاحب کی آواز میں، بڑا سوز و گداز والا. اور ہلکی سی آواز لگائی ہوئی ہے، کوئی نماز بھی نہیں پڑھ رہا. مغرب سے عشاء کون نماز پڑھ رہا ہوتا ہے؟ مغرب تو لوگ پڑھ کے چلے جاتے ہیں، تقریباً 20 منٹ کے بعد مسجد ویران ہوتی ہے آلموسٹ، جب تک کہ اذانیں عشاء کی نہ شروع ہو جائیں اس ٹائم کو مسجد میں آتے نہیں. کوئی مغرب کا ٹرینڈ ہے کہ لوگ جلدی پڑھتے ہیں مغرب. اور پھر اتنی بڑی مسجد کے کونے میں بیٹھ کے لیپ ٹاپ کے اوپر بس اتنی آواز کے دو بندے سن سکے، دو یا تین دن مولوی نے برداشت کیا، اس کے بعد اس نے کہا جی کیا پروگرام ہے تھوڑا، کیڑے چکر ہی چو یار، چکر ہے یار، چکر تو کوئی نہیں ہے، بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں جی اٹھے ادھر سے. اچھا، اور میں آپ کو وسوخ سے کہتا ہوں، اگر میں قرآن ترجمے سے نہ سن رہا ہوتا، قرآن نہ پڑھ رہا ہوتا، ویسے دو بندے روزانہ مغرب سے شاہ بیٹھ کے گپے مارتے رہے نا مسجد کے اندر، درس و تدریس نہ کریں، یہ جو قرآن میں ہے نا کہ اللہ کا ذکر سے روکیں گے، یہ ویسے بیٹھ کے گپے مارتے رہے، کسی نے اللہ کے فضل سے آپ کو نہیں تنگ کرنا. ان کو تکلیف اس وقت شروع ہونی ہے جب آپ نے اللہ کا ذکر شروع کرنا ہے. تو مجھے بتائیں، یہ جو مساجد کے کسٹوڈین ہیں، یہ پھر رحمان کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں یا شیطان کے ایجنٹ بنے ہوئے ہیں؟ تو اگر یہ کوئی سمجھتا ہے، یہاں 100 کے قریب لوگ بیٹھے ہیں اور ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں، اگر کوئی سمجھتا ہے نا یہ ساری تھریٹیکل باتیں، سر کام کر کے ویکھو اپنی مسجد وچ، رزلٹ نہ آئے تو منو آگے پھاڑ لینا. یہ دعوے نہیں ہے، یہ دلیل آپ خود چیک کر سکتے ہیں. جاؤ آج کرو، ہاں دو تین دن ذرا تلاوت لا کے، تسی یہ موبائل فون دے نا لا کے بیٹھو، ہیڈ فون پہ نہیں لگانی، ہیڈ فون کو تو ان کو نہیں ہوگا نا مسئلہ، تھوڑی سی آواز نکال کے نا قرآن کا ترجمہ لگا دیں مسجد کے اندر. میں دیکھتا ہوں آپ ایک یا دو دوست بیٹھ جائیں، پھر دیکھیں آپ کے ساتھ کیا کرتے ہیں. یہ تو پھر اللہ نے بتا دیا ان کے لیے کہ دنیا میں ان کے لیے رسوائی ہے، وہ تو بالکل ہمیں نظر آ رہی ہے. دنیا میں اگر سب سے زیادہ کوئی رسوائی دیکھ رہا ہے تو یہی طبقہ دیکھ رہا ہے، اور ابھی آخرت کا بہت بڑا عذاب ان کے لیے باقی ہے. اللہم اجرنا من النار، آمین. وللہ المشرق والمغرب، اللہ ہی کے ہیں مشرق بھی اور مغرب بھی. اینما تولوا فثم وجہ اللہ، تم جہاں کہیں بھی رخ کرو اللہ کا چہرہ ہی پاؤ گے. اصل میں اب یہاں پہ ایک تمہید شروع ہو رہی ہے جو کئی آیات کے اوپر مشتمل ہے، اور وہ ہے تحویل قبلہ کا مضمون. یہ تحویل قبلہ اتنا سینسٹیو ایشو تھا کہ اس کو ایک دو آیتوں پہ نہیں رکھا گیا، کئی مسلسل رکوع آئیں گے، کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ یہودی تو اپنے آپ کو دین کا ٹھیکیدار سمجھتے تھے، ان کا قبلہ یروشلم تھا، اور ایک ٹکٹ میں دو مزے کرتے تھے. جب نبی علیہ السلام مدینہ ہجرت کر کے گئے، آپ نے 17 مہینے تک، بخاری میں آتا ہے کہ یروشلم کی طرح منہ کر کے نماز پڑھی. جب یروشلم کی طرح منہ کر کے نماز پڑھی، اس لیے کہ چلو ایک کامن ٹرم ہو جائے گی، کیونکہ یہودیوں کا اثر و رسوخ تھا، تو یہودیوں نے اس کو گڈ جیسچر نہیں لیا، اوپر اوپر سے لیا، اندر میں بات کرتے تھے کہ دیکھو یہ کہتا ہے میں ابراہیمی ہوں، اور اگر یہ واقعی ابراہیمی ہوتا نا تو اس کا قبلہ تو خانہ کعبہ ہوتا. ایک ٹکٹ میں دو مزے کرتے ہیں نا. اور جب اللہ نے تحویل قبلہ کر دی تو پھر دوسرے پاس پیٹ سے سیاپا پا چھڑا انہوں نے کہ یار اس نبی نے قبلہ ہی بدل دیا، یہ تو ابھی تک تو کہتا تھا موسیٰ کے دین کے اوپر ہے، تو اب یہ اس طرف جا رہا ہے. اب بیک وقت دونوں چیزیں تو سیٹسفائی نہیں ہو سکتی نا. تو اس کا آخری حال یہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. اللہ نے فرمایا ان قریب بے وقوف لوگ کہیں گے کہ آٹا گندیا ہلدی کیوں ہے، تو ان کی پرواہ نہیں کرنی. یہ دوسرا پارا شروع اسے ہو رہا ہے، سیقول السفہا، بے وقوف لوگ. تو بے وقوف اور جاہل ایسے لوگ ہیں جن کا سلوشن قرآن میں بھی اللہ نے نہیں دیا، سوائے اس کے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے نا. ایک صورت میں سلوشن ہو سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو زبردستی ہدایت دیتا، وہ چونکہ اس نے طے کر لیا زبردستی ہدایت نہیں دینی، ہر بندے نے خود کمانی ہے، جب خود کمانی ہے تو پھر اینڈ رزلٹ یہی ہوگا کہ جس نے بات نہیں ماننی اس کا کوئی علاج نہیں ہوگا.
لہٰذا اس کو بھی وما علینا الا البلاغ کہہ کے آگے چلے جانا ہے. تو اللہ ہمارا ہے, مشرق اور مغرب اللہ کے ہیں, تم کسی طرح بھی چہرہ کرو نا تو اللہ ہی کا چہرہ پاؤ گے. ان اللہ واسع علیم, اللہ تعالی بہت وسعت والی رحمت رکھنے والا ہے, علم والا ہے. تو بیسیکلی یہ بت پرستی توڑ دی کہ قبلوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ تو صرف یونٹی کے لیے ہوتے ہیں. کوئی اللہ نہ تو یروشلم میں رہتا ہے اور نہ خانہ کعبے کے اندر, یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک سمبلز بنائے ہیں یونٹی کے لیے. عمارتیں ہیں, ان کی کوئی پوجا نہیں ہو رہی ہے, اصل تو اللہ ہے. مشرق میں منہ کرو, مغرب میں کرو, تم ہر طرف اللہ کا چہرہ پاؤ گے. اب یہ آیت ہیں متشابہات, اور ان کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے. اب جو لوگ خصوصاً اہل حدیث کے اندر یہ زیادہ مسئلہ ہے, وہ چونکہ استواء علی العرش کے عقیدے کے اوپر بہت زور دیتے ہیں نا, جہاں کہیں بھی ایسی آیات آتی ہیں نا تو ان کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتی فوراً. او مشرق مغرب ہر طرف اللہ ہے, تو وحدت الوجود یہ وہ, ان کو قرآن میں وحدت الوجود نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, تو وہ پھر ان آیات کی باطل تاویلات کرنا شروع کر دیتے ہیں, انتہائی باطل تاویلات. اب یہاں لکھے نا اللہ کا چہرہ ہے, تو وہ کہیں گے یہاں چہرے سے مراد اللہ کا علم ہے. تو علم جو ہے وہ پنجابی کا لفظ ہے, کوئی عربی کا لفظ ہے. تو اللہ نے کہا کہ مشرق ہو مغرب ہو ہر جگہ اللہ کا چہرہ پاؤ گے, تو بس آپ یہ مان لیں. وہ کہتے ہیں نہیں نہیں, وہ پھر وہ درختوں میں بھی اللہ, دریاؤں میں بھی اللہ. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی بات کنوے کرنی نہیں آئی. آپ سے پوچھتا تو وجہ اللہ کی بجائے علم اللہ ہوتا. وہ کہتے ہیں آگے آ گیا نا, ان اللہ واسع علیم, اللہ تعالیٰ وسعت والا علم والا ہے, تو یہاں چہرے سے مراد پھر علم کی طرف اس کو لے جائیں گے. تو آپ پھر کہیں گے کہ چہرہ تو پہلے آیا, تو آپ علم کو چہرے کی طرف کیوں نہیں لے جاتے, بجائے چہرے کو علم کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو اس طرح کی باطل تاویلات نہیں کرنی چاہیے. قرآن کے جتنی بھی آیات ہیں جو اللہ کی صفات اور ذات سے ریلیٹڈ ہیں, ان کو من وان اسی طرح قبول کریں, اور ان کا جو معنی ہے نا اور اس کی جو تفسیر ہے وہ اللہ کے سپرد کر دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ گھڑی جو میں نے پہنی ہوئی ہے, کیا گھڑی ایسا نالج رکھتی ہے جس سے ایک انسان کو جج کر سکے؟ لیکن انسان ایسا نالج رکھتا ہے جو گھڑی کو جج کر سکے. کریشن کبھی بھی اپنے کریٹر کے بارے میں کمپلیٹ نالج نہیں رکھ سکتی. یہ دنیا میں چھوٹی سی مثال میں نے دے دی ہے. تو انسان اپنے کریٹر کے بارے میں اتنا ہی تعارف رکھ سکتا ہے جتنا کریٹر خود کروا دے, اس سے زیادہ کیسے کر سکتا ہے؟ برین تو اس کا ہے, تخلیق تو اس کی ہوئی ہے. میں اپنے برین کو کتنا بھی یوز کر لوں, اپنے کریٹر کی جو کوالٹیز ہیں ان کو جج کر نہیں سکتا, کیونکہ میں کریشن ہوں. سب سے بڑی میری کمزوری یہ ہے. ایک موبائل فون کبھی بھی اپنے کریٹر کے بارے میں نالج نہیں حاصل کر سکتا. ہاں, وہ موبائل فون بنانے والا اس کی ایک اینچی بیچی جانتا ہوگا, اور بلکہ موبائل تو اس فریم آف ریفرنس سے باہر بھی نہیں جا سکتا جو اس کے اندر فیڈ ہے. موبائل میں پی ایم اور اے ایم فیڈ ہے نا, تو وہ پی ایم کو اے ایم کو اسی طریقے سے سمجھے گا جو اس کے اس نے کریٹر نے فیڈ کر دیا. اے ایم کو پی ایم آپ بنا دیں, پی ایم کو اے ایم بنا دیں, تو موبائل اس کو الٹ سمجھنا شروع کر دے گا. تو ایسا موبائل یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ میں اپنے کریٹر کو سمجھ سکتا ہوں کہ کتنا سیاح ہے, وہ کیڑی کیڑی کمپیٹنسیز نے. نہیں, یہ تو کوئی مثال ہی نہیں ہے اللہ اور مخلوق کی. لہذا قرآن میں بار بار آیا کہ اللہ کے بارے میں جتنی باتیں ہیں نا متشابہات سے ریلیٹڈ, ان پہ صرف ایمان لانا ہے. اور اس کا کلائمیکس وہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 ہے کہ قرآن کی آیات کی دو اقسام ہیں, محکمات اور متشابہات. محکمات پہ عمل کرو. محکمات یہ ہیں کہ جو اللہ نے احکام دیے ہیں, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, زنا سے بچو, حرام خوری سے بچو, قتل سے بچو, چوری سے بچو, یہ سارے احکامات ہیں, اس کی پیروی کرو. اور متشابہات کے بارے میں کہا گیا صرف ایمان لے کر آؤ اور اللہ سے دعا کیا کرو, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. آمین. وقالوا اتخذ اللہ ولدا, اور یہ کہتے ہیں یہود و نصارہ دونوں کا عقیدہ تھا. آج کل کے یہودی ویسے مواحد ہیں اس اعتبار سے کہ وہ حضرت زہر کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے, لیکن اس وقت یہ شرک ان میں بھی تھا. نصارہ تو آج تک اسی طریقے سے شرک کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں اللہ نے بیٹا اختیار کیا ہے, سبحانہ. اللہ کہتا ہے اللہ تو پاک ہے اس چیز سے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو,
क्योंकि बेटे की ज़रूरत उसको होती है जिसको मौत आनी हो और उसकी ये ख्वाहिश हो कि मेरे मरने के बाद मेरा मिशन मेरी औलाद आगे लेके चलेगी। तो इस तरह की कोई ख्वाहिश अल्लाह को हो सकती है? वल हय्युल क्यूम, तो अल्लाह को क्यों ज़रूरत है किसी के बेटा होने की? लम यलिद वलम यूलद, उसने कोई अपना बेटा नहीं रखा। हत्ता कि सूरतुल अंबिया में आएगा कि अल्लाह तबारक व ताला की कोई औलाद नहीं है, और अगर उसने कोई औलाद अडॉप्ट करनी होती तो अपनी मखलूक में से जिसे चाहता बना लेता, लेकिन वो होती फिर मखलूक ही। गॉड वाली क्वालिटीज उसमें नहीं आएंगी। और फिर सूरह ज़ुख़्रुफ़ में आए, उल इनकाना लिर्रहमानी वलदुन फअना अव्वलुल आबिदीन, ए नबी फरमा दो बिलफर्ज अगर अल्लाह का कोई बेटा होता सबसे पहले मैं उसे पूज रहा होता, क्योंकि अल्लाह का बेटा फिर अल्लाह ही होता, तो अल्लाह का बेटा ही नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, हर चीज उसकी क्रिएशन है, और वही जिक्र आ रहा है, बल लहू मा फिस समावाति वल अर्द, बल्कि जो कुछ आसमानों और जमीन में है ना उसका मालिक अल्लाह है, क्रिएटर अल्लाह है, ये हर चीज मखलूक है। कुल्लुल्लाहू क़ानितून, हर कोई उसके सामने ताबे फरमान है। इससे मुराद आप और मैं नहीं है, हर वो मखलूक जिसको अल्लाह ने इख्तियार नहीं दिया हुआ ना, वो पर नहीं मार सकती उसके हुक्म के बगैर। जिन्हों और इंसानों को अल्लाह ने इख्तियार दिया इसलिए अपनी मर्जी भी करते हैं उन मामलात में जहां उसने इनको इख्तियार दिया है। जिधर उसने इख्तियार नहीं दिया हुआ इधर वो भी नहीं कुछ कर सकते। कोई शख्स अपनी मौत टाल सकता है? कोई शख्स अपने आप को बूढ़ा होने से बचा सकता है? तो यहां पे भी हम, हमारी खाल, हमारा जिस्म उसी का ताबे फरमान है। हाँ, जहां उसने हमें इख्तियार दिया है वहां हम यूज करते हैं, और उसकी वजह से फिर नाफरमानी भी इंसान कर जाता है। फअलहमा फजूरा व तकवा, उसने बुराई का मादा भी रख दिया, अच्छाई का मादा भी रख दिया। बदीउस समावाति वल अर्द, वो मुजिद है, इन्वेंटर है आसमानों और जमीन का। ये अल बदीउस समावाति वल अर्द, जमीन व आसमान को बगैर किसी नक्शे के पैदा करना, क्रिएशन एक्स नहीलो, अदम महज से वजूद बख्शना, ये सिर्फ अल्लाह की क्वालिटी है। खालिक इंसान भी है, इंसान इस एतबार से खालिक है कि वो लकड़ी को काट के मेज़ और कुर्सी बना लेता है, लेकिन लकड़ी इंसान नहीं बना सकता। वो बीज अल्लाह का बनाया हुआ, उसमें से दरख्त निकलेगा। अल्लाह कहता है कि मैं वो क्रिएटर हूं जो बगैर किसी और चीज के क्रिएट कर देता हूं, जब कोई चीज एग्जिस्ट ही नहीं कर रही होती। तो अल्लाह खालिक भी है और बदी भी है। खालिक तो है मट्टी से इंसान बना दिया, बदी यह है कि मट्टी एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, मट्टी बना दी। सर ये है क्वालिटी, इंसान जितनी कर रहा है ना क्रिएशंस, वो यूनिवर्स में मौजूद चीजों को यूज करके कर रहा है। अल्लाह जो क्रिएशन कर रहा है ना, वो चीजें भी खुद क्रिएट कर रहा है। ऐसी कहते हैं क्रिएशन एक्स नहीं लो, अदमे महज से वजूद बख्शना, चीज एग्जिस्ट नहीं करती थी और उसके लिए उसको कोई ज्यादा एफर्ट पुट नहीं करनी पड़ती। वह इदा कदा अमरन, जब कभी वो किसी चीज का इरादा करता है ना कि हो जाए, फइन्नमा यकूलु लहू कुन फयकून, बस उसने ये कहना होता है कि हो जा तो हो जाता है। अच्छा, ये जो उसके ये कहने से कि हो जा तो हो जाता है, इसका टाइम पीरियड भी वो खुद डिफाइन करता है, ये ज़हन में रखिएगा। वो चाहे तो फौरन हो जाए और चाहे तो वो अमल फौरन स्टार्ट हो, उसका अंजाम कुछ अरसे बाद हो। जैसे इसने सारी चीज़ों को इसके साथ जोड़ा है, मसलन इंसान की जो क्रिएशन है मर्द और औरत के इज़दवाजी ताल्लुक से, ये एक दिन में भी हो सकती थी, एक सेकंड में भी हो सकती थी, इसके लिए 9 मंथ का पीरियड रख दिया। हाथी का जो बच्चा है उसकी पैदाइश के लिए ऑलमोस्ट 22 महीने लगते हैं, 22 महीने, और चूजे से अंडा निकलते हुए 21 डेज, और खरगोश का बच्चा हर महीने वो बच्चे देता है 21 डेज। अच्छा, कोई कह जी फौरन, सर फौरन भी आए कोरोना वायरस बैक्टीरिया सेकंड्स में मल्टीप्लाई होते हैं, सेकंड्स, सेकंड्स में नहीं, सेकंड्स के हजारवें हिस्से में,
इतनी वो रिप्रोड्यूस करते चले जाते हैं अपने आप को। ये बैक्टीरिया, एक बैक्टीरिया होता है ना तो उसको हजार बैक्टीरिया बनाने में हजार दिन नहीं चाहिए, हजार मिनट भी नहीं चाहिए, हजार सेकंड भी नहीं चाहिए। ये भी अल्लाह ने दुनिया में रखी हुई है चीज, कि ये ना समझना कि अल्लाह को कौन फा कौन करने में कोई प्रॉब्लम है फौरन करने में, नहीं। ये उसने जो पसंद किया, जो टाइम पीरियड किसी के लिए मुकर्रर कर दिया वो कर दिया। وقال الذين لا يعلمون, और वो लोग कहते हैं जो कुछ भी इल्म नहीं रखते, यानी ये जाहिल लोग मुशरिकीन अरब या यहूद नसारा में भी जो जाहिल लोग थे उस वक्त, लौ ला युकल्लिमुन अल्लाह, अल्लाह हमसे खुद क्यों नहीं बात कर लेता, औ तातीना आया, या हमारे सामने कोई मौजज़ा क्यों नहीं ले आता। यार अगर अल्लाह ने खुद ही बात करनी हो, मौजज़ा बन के खुद ही सामने आना हो, तो फिर तुम्हारा इम्तिहान कहाँ से रह जाए, देख के तो सबने मान लेना है। कुरान का फतवा है, इन लदीना यक्षऊन रब्बहुम बिलगैब लहुम मगफिरतुम व अजरुन कबीर, जो बगैर देखे अपने रब से डरेगा ना उसके लिए मगफिरत और अजर कबीर है। देख के तो क्यामत के दिन सारे मान जाएंगे या अल्लाह तू ही रब है, तो इम्तिहान ख़त्म। यही तो इम्तिहान है। अल्लाह फरमाता है कज़ालिका कौल लदीना मिन क़ब्लिहिम, ये इस किस्म की जो ख्वाहिशात का इजहार जो मुशरिकीन अरब आपसे कर रहे हैं या यहूदी करते हैं, इनसे पहले लोग भी करते रहे थे, मिसल कौलिहिम, इस तरह का कौल वो भी कहते थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से नहीं कहा था, वो आप पढ़ चुके हैं, हमने अल्लाह को देखना है, तो फिर क्या हुआ था, अल्लाह की तरफ से कड़क आई थी, सारे उसी वक्त मर गए थे। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि या अल्लाह तू तो ज़िंदगी दे सकता है, ये तो मेरे मथे लगन के सारे, फिर अल्लाह ने उनको दोबारा ज़िंदगी दी। ज़ाहिर है वो अल्लाह के डिवाइन इल्म में पहले इसी कज़ाए मुबरम यही थी कि वो वक्ती मौत थी उनके लिए। तशाबहत कुलूबहुम, इन दोनों तबकों के दिल मिले हुए हैं, ये हकीकत बात है। फिरौन चाहे उस जमाने का हो या आज का हो, दिल एक ही है उसका। इंसान आज से हजार साल पहले का इंसान हो या आज का इंसान, एक ही है। अच्छा ये इल्हामी किताबें पुरानी क्यों नहीं होती, सिर्फ इसलिए कि इल्हामी किताबों का टॉपिक इंसानी अखलाकियात है। इंसानी अखलाकियात कभी पुरानी नहीं होती। आज जितनी भी तरक्की कर जाए साइंस जितनी मर्जी तरक्की कर गई है, क्या इंसान ने खाना पीना छोड़ दिया है, अब वो मोबाइल चाटता है तो उसका पेट भरता है, आज भी वो लजीज है लजीज खाने की तरफ जा रहा है जिस तरह अगले जमानों में। अच्छा इंसान ने जितनी भी तरक्की कर ली है, क्या उसने अपने आप को पेशाब से पखाने से आजाद कर लिया, तो स्तंजे की जरूरत आज भी है, आज से हजार साल पहले के इंसान को भी थी। अच्छा आज इंसान दरख्तों पे उगते हैं, मां बाप की जरूरत नहीं है क्या, आज भी उसी तरीके से जरूरत है जिस तरह पहले थी। आज भी एक इंसान की जरूरत एक औरत है निकाह के पॉइंट ऑफ व्यू से, आज से पहले के इंसान की भी थी। उस वक्त के इंसान को जो चीज डी ट्रैक करती थी, आज भी वही चीजें कर रही हैं, दुनियावी मनसब, ओहदा, दौलत, औरत, ज़ुय्यिन लिन्नास हुब्बु शहवात मिनन निसा, इंसान के लिए मुज़य्यन की गई है दुनिया की चीज़ों में सबसे पहले नंबर पे औरत। तो क्या औरत आज से 2000 साल पहले के इंसान का के लिए फितना थी और आज के लिए नहीं है, या आज के लिए बनी है, आज से पहले तो औरत कभी भी फितना नहीं रही है। फितना ये पंजाबी वाला नहीं, आज 8 मार्च भी है ना और वुमेंस डे भी है, फितने से मुराद आजमाइश। ये तो औरत के लिए बहुत बड़ी कदर है कि देखें औरत जो है उसको अल्लाह ने कितनी इज्जत दी है कि मर्द उसके लिए अट्रैक्ट होता है, मर्द इकदाम करता है, मर्द उसके आगे पीछे घूमता है, ये जो नाचता है वो मोरनी नहीं होती, मोर ही होता है। हाँ ये जो आपको नजर आता है इतने पार खोले हुए अट्रैक्ट कर रहा होता है, ये मोरनी नहीं होती। मोरनी आप देख लें बड़ी बदसूरत होती है, ये मोर होता है इतना खूबसूरत और वह अट्रैक्ट कर रहा होता है मोरनी को। अगर इस मोर की मिसाल आपको समझ ना आए तो सर मुझे बताएं मुर्गी खूबसूरत होती है या मुर्गा, एक 5 मुर्गियों के साथ आप एक मुर्गा रखें ना, वो खुद भूखा रहता है, कुट कुट करके एक एक मुर्गी को बुला के खिला, आप उसके सामने खाना डालें वो खाता नहीं है, दाना उठा के उसके आगे फेंकता है। ये आज लोग जो है वुमेन राइट्स की बात कर रहे हैं और मर्दों को समझते हैं कि औरतें जो है वो, हमने तो मुर्गियां रखी हुई है ना, ये आप मंजर अपने घर में भी देख सकते हैं,
آپ جناب جتنا مرضی بھوکا رکھیں جانوروں کو، آپ جیسے ہی ان کو دانہ ڈالیں گے مرغا نہیں کھاتا، وہ اٹھاتا ہے اور مرغی آگے پھینکتا ہے۔ یہ نیچر میں اللہ نے میل کی ڈالی ہے چیز، کہ وہ فیمیل کے لیے کیئرنگ ہوتا ہے، انسانوں میں بھی یہ چیز ہے۔ تو اخلاقیات تو نہیں بدل سکتے نا کبھی بھی، چاہے وہ اچھے اخلاق ہوں یا برے اخلاق ہوں۔ لہذا الہامی کتابیں کبھی پرانی نہیں ہوتی، کیونکہ یہ انسانی ہدایت اور اخلاقیات کے ساتھ ڈیل کرتی ہیں۔ تو اللہ فرماتا ہے ان کے بھی دل ویسے ہی ہیں جیسے پہلے لوگوں کے تھے۔ قد بینل آیات لقوم یوقنون، بے شک ہم اپنی آیات کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہوں، یعنی جو ٹروتھ لور ہوں، سچائی کو مان لیتے ہوں، اس پہ یقین کر لیتے ہوں، ان کے لیے۔ اور جو سچائی دیکھ کے بھی آنکھیں بند کریں، اس کے لیے کوئی ہدایت نہیں ہے ان آیات کے اندر۔ قرآن میں بھی ہدایت اس کے لیے ہے جو واقعی ہدایت خود لینا چاہے۔ اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، بے شک اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو حق کے ساتھ، ایک مقصد کے ساتھ بھیجا، خوشخبری سنانے والا اور ڈر سنانے والا۔ خوشخبری یہ کہ جو اللہ کے تابع فرمان ہوں گے ان کو جنت ملے گی، اور ڈر یہ سنایا کہ جو اللہ کا نافرمان ہوگا وہ دوزخ میں جائے گا۔ وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى وَلَا تُسْأَلُ عَنْ أَصْحَابِ الْجَحِيمِ، اور اے نبی علیہ السلام، آپ سے ہم نہیں پوچھیں گے کہ لوگ دوزخ میں کیوں گئے، دوستیوں کے بارے میں آپ سے سوال نہیں ہوگا۔ یہ حضور علیہ السلام کو تسلی دی جا رہی ہے، آپ اتنی محنت کرتے تھے، اس کے باوجود لوگ حق قبول نہیں کرتے تھے۔ مکے کے 13 سال کی محنت میں صرف 125 بندے مسلمان ہوئے، اور 2/3 قرآن نازل ہو چکا۔ 2/3 قرآن کی آؤٹ پٹ یہ تھی، اور نبی علیہ السلام کی 13 سال کی محنت کے صرف 125 بندے۔ تو حضور کو تسلی دی جا رہی ہے کہ آپ نے ٹینشن نہیں لینی، اگر لوگ بات قبول نہیں کر رہے، ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے کہ آپ کو ہم نے نبی بنا کے بھیجا تھا، تو ذرا یہ بتائیں نا کتنے لوگ ایمان لے کے آئے ہیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، آپ کا کام صرف دعوت دینا ہے۔ وہ تو بخاری میں آتا ہے، قیامت دن بعض انبیاء اس حال میں آئیں گے، کسی کے ساتھ 4 امتی، کسی کے ساتھ 3، کسی کے ساتھ 2، کسی کے ساتھ 1، کسی کے ساتھ 1 بھی نہیں ہوگا جو وقت کے پیغمبر پہ ایمان لایا ہو۔ تو کیا نبی ناکام ہو گئے؟ نہیں۔ تو اللہ کے نزدیک کوانٹٹی کوئی اہمیت نہیں رکھتی ہے، اللہ کے نزدیک کوالٹی کی اہمیت ہے۔ ہم آپ سے نہیں پوچھیں گے۔ طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی، ہم نے قرآن اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں، الا تذکرۃ لمن یخشا، یہ تو نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو ڈر جائیں۔ فذکر بالقرآن من یخاف وعید، اے نبی علیہ السلام، قرآن کے ذریعے آپ ان کو نصیحت کریں جو اللہ کی دھمکی سے ڈرتا ہے۔ سیذکر من یخشا، اے نبی، آپ نصیحت اس کو کریں جو ڈرتا ہے۔ ویتجنبہ الاشقا، اور جو بدبخت ہو چکا ہے بات نہ مان کے، اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں۔ الذی یصلی النار الکبری، اس کو ہم بڑی آگ کے اوپر پیش کریں گے۔ ثم لا یموت فیہا ولا یحییٰ، پھر اس آگ میں نہ وہ زندوں میں ہوگا نہ مردوں میں۔ قد افلح من تزکا، بے شک کامیاب تو وہ ہوا جس نے اپنے نفس کی اصلاح کر لی۔ وذکر اسم ربہ فصلی، اور اپنے رب کا نام لے کر نماز پڑھی۔ بل تؤثرون الحیات الدنیا، لیکن تمہارا اصل مرض یہ ہے کہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو۔ والآخرۃ خیر و ابقا، جبکہ اصل میں جو بہتر ہے وہ تو آخرت ہے، اور صرف بہتر نہیں ہے، وہ ہمیشہ رہے گی بھی۔ دنیا کے برابر بھی ہوتی تب بھی وہ بہتر ہوتی، کیونکہ وہ ہمیشہ کے لیے دنیا عارضی ہے۔ اللہ فرما رہا ہے دنیا سے وہ بہتر اس اعتبار سے بھی ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے ہے، اور دوسرے اعتبار سے بھی بہتر ہے۔ ان ھذا لفی الصحف الاولی، یہی ایک کانٹے کی بات تھی جو اگلے صحائف کے اندر نقل ہوئی تھی۔ صحف ابراہیم و موسیٰ، چاہے وہ ابراہیم علیہ السلام کے صحائف ہوں یا موسیٰ علیہ السلام کے صحائف، تمام الہامی کتابوں کی دعوت کا خلاصہ یہ ہے کہ دنیا کی زندگی عارضی ہے، اصل زندگی آخرت کی ہے۔ اپنے رب کو مرنے سے پہلے رسپانس کر لو۔ اسی کو تم نے عرض کیا ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، اور ہمیں کتابوں کی پیروی کا حکم تھا۔ سورہ بقرہ کے سٹارٹ میں جو اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اتارا ہے تو کیا فرمایا؟ اللہ بتو منہا جمیا، اے آدم اور اس کی ہونے والی ساری قیامت تک کی اولاد، تمہیں ہم زمین پہ اتار دیں، اتر جاؤ۔
فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى. اب یاد رکھنا جب کبھی کوئی ہدایت کی کتاب تمہارے پاس آئی نا, فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, تو جو اس کتاب کی پیروی کرے گا اسے نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, اور جو لوگ ہماری آیات کا کفر کریں گے اور اس کا انکار کریں گے اور اس کو جھٹلا دیں گے, اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون, ایسے ہوں گے دوزخی اور رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ. تو سر یہ جو میں نے ڈاکٹرین آپ کے سامنے رکھی ہے, ایک نعرہ بلند کیا ہے, یہ قرآن سے ہی ڈیڈکٹ کیا ہے کہ قرآن نے کہا کہ کتابوں کا انتظار کرنا. اب جو لوگ کتابوں سے توڑ رہے ہیں, میں آپ کو وثوق سے کہتا ہوں, کوئی فزکس کا پروفیسر یا میتھ کا پروفیسر اپنی کتاب کی توہین کر دے وہ دنیا کی کسی یونیورسٹی میں ٹیچنگ نہیں کر سکتا, اور وہ کرتا بھی نہیں ہے. دنیا کا سب سے بڑا میتھمیٹیشین ہونا اور ایک چھوٹا سا بچہ اٹھ کے اس کو کہہ دے کہ سر آپ کے کورس کی کتاب میں جو ایکویشن ہے نا وہ یوں لکھی ہوئی ہے, یہ آپ نے غلط لکھ دی ہے, وہ آئیں بائیں شائیں کیے گا نہیں, فوراً مٹائے گا اور کہے گا سوری تھینک یو. اور اگر کوئی عالم دین غلط تقریر کر رہا ہو, قرآن کے خلاف عقائد بتا رہا ہو, بخاری مسلم کے خلاف نظریات بتا رہا ہو, یہ بھی تو اس کی بھی تو ٹیکسٹ کتابیں تھیں نا سر, یہ کوئی انگریزوں نے تو نہیں کتابیں لکھیں. یہ علیحدہ بات ہے کہ آپ کے بزرگوں نے چھاپی نہیں, ان کو توفیق نہیں ہوئی, انگریزوں کے پرنٹنگ پریس پہ چھپی ہوئی ہے, ان پہ ہوتا تو آج بخاری آپ کے ہاتھ میں بھی نہ ہوتی, کتنے کاتب بھرتی کرتے. یہ بھی صدقہ جاری ہے ان کے لیے ہی ہے, اگر زندہ ہے تو اللہ اس کے بدلے ان کو ایمان کی دولت دے, مرے ہوں کے لیے تو دعا ہم نہیں کر سکتے. تو سر مولوی کے سامنے آپ کوئی بتائیں کہ سر یہ جو آپ نے بتایا قرآن میں تو یہ لکھا ہوا ہے, وہ کیا کہے گا؟ تھینک یو کہے گا, پھینک دیو چکے باہر سٹو انو, ماہ بدولت کے سامنے اس نے بات کس طرح کی. تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ دنیاوی ٹیچرز جو ہیں اس اعتبار سے کم از کم اپنی کتابوں کا ریگارڈ کر رہے ہیں, اور مذہب کے ٹھیکیدار اپنی کتابوں کی توہین کرتے ہیں. تو اب اس کا منطقی انجام ہے کہ جن کتابوں کی بنیاد پہ یہ ہم سے عزت اویل کر رہے تھے, آپ علماء کی عزت کیوں کرتے ہیں؟ کتابیں پیے ہوئے ہیں, اور اگر وہ کتابوں کے دشمن ہیں تو ایسے علماء عزت کے قابل ہیں یا ان کے ساتھ کیا کیا جائے؟ یہ غدار ہیں کتابوں کے, تو پھر عزت تو ویسے پہلی چیز جو ان سے چھنے گی وہ ان کی عزت ہوگی. عزت حافظ قرآن کی تھی, قرآن حفظ اور ماننے کی وجہ سے, اگر وہ قرآن کی تعلیمات کا انکار کر دے اور قرآن کی آیات دکھائیں تب بھی وہ نہ مانے تو اب حافظ قرآن کی آپ عزت کریں گے؟ تو سر یہی ہمارا مقدمہ ہے. ٹھیک ہو گیا جی, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے, ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وما علينا إلا البلاغ المبين. جزاكم الله خيرا.